بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن وتھ ٹرینڈ. سو فرینڈس, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ہوں گے, خوش ہوں گے اور محفوظ ہوں گے. اور میری تمام ویورس کے لیے یہ دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. سو فرینڈس, آج کی ویڈیو میں نے آپ کے لیے بہت ہی زیادہ خوبصورت ڈیزائنس کلیکٹ کیے ہیں مانگ ٹیکا کے, جو کہ بہت زیادہ خوبصورت ہے اور مختلف ڈیزائننگ میں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. سو پلیز ویڈیو کو پورا دیکھیں, اسکپ نہ کریں, اور یہ ڈیزائنس آپ کو بہت زیادہ پسند آنے والی ہیں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں, شیئر کیا کریں اپنے فرینڈس کے ساتھ اور ان تمام لوگوں کے ساتھ جو فیشن ڈیزائننگ سے انٹرسٹ رکھتے ہیں. اور وہ تمام ویورز جو ہمارے چینل پر نیو ہے تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیا کریں, اور ساتھ میں دیے گئے جو بیل آئیکن ہے اس کو بھی ضرور پریس کیا کریں, آل نوٹیفیکیشن کے بٹن کو آن کریں. اس سے آپ کو ہمارے تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے گی اور آپ ہمارے تمام ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ سکیں گے. سو فرینڈز, اس ویڈیو میں آپ کو مختلف ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے جھمکوں کے ساتھ, ایئر رنگس کے ساتھ. یہ مانگ ٹیکا کے سیٹ ہے پورا, جو کہ بہت ہی زیادہ خوبصورت سٹائلش ہے, اور ڈفرینٹ ڈیزائن کے اس میں سٹونز لگے ہیں, پرلز لگے ہیں, اور امریکن ڈائمنڈ جو ہے وہ اس سے ڈیکوریٹ کیا گیا ہے, اور بہت زیادہ خوبصورت ڈیزائنس ہیں یہ. آپ اس طرح کے ڈیزائنس کو, یہ ہیوی جولری ہے, اور اس طرح کے ڈیزائنس کو آپ شادیوں میں پہن سکتے ہیں, مختلف قسم کے فنکشنز میں پہن سکتے ہیں. یہ ڈیزائن بہت زیادہ خوبصورت ہے اور تقریباً ہر ڈریسز کے ساتھ یہ چل جاتی ہیں, ہر ڈریس کے ساتھ یہ میچ ہو جاتی ہیں, اور یہ بہت زیادہ خوبصورت بھی لگتی ہیں, اسپیشلی جن میں وائٹ ڈائمنڈ جو ہوتے ہیں, اس طرح کی جو ایئر رنگس اور جھمکے وغیرہ ہوتے ہیں یہ ہر ڈریس کے ساتھ چل جاتے ہیں اور بہت زیادہ امیزنگ لگتے ہیں. اس کے علاوہ اگر جن گرلس کو بہت زیادہ جو ہیوی جولری, بڑی جو مانگ ٹیکا ہوتی ہے وہ پسند ہوتی ہے, تو یہ ڈیزائن ان کے لیے ہیں. اس طرح کے ڈیزائن ایزلی آپ کو مارکیٹ سے مل جائیں گی, آن لائن بہت سارے اسٹورز ہیں.